ایک آنسو کا جو آنکھ کے کٹورے میں ہی رہ جائے بے شک نیچے نہ آئے، صرف اس اندر کی سفیدی کو تر کر دے، 70 سال کے ساتھ ایک صفر اور لگا دو، ایک اور لگا دو، ایک اور لگا دو، 70,000 سال کے گناہ بھی ہوں گے تو اللہ یوں دھو دے گا کہ ایک مچھر کے پر کے برابر گناہ جسم پہ باقی نہیں چھوڑے گا۔ میرے بھائیو، اللہ سے تعلق بناؤ، اللہ سے تعلق بناؤ۔ کمانے سے نہیں روکا، غلامی سے روکا ہے کہ پیسے پر ایمان نہ بیچنا، غیرت کو نہ بیچنا، ضمیر کو نہ بیچنا، پیسے کے غلام بن کے عہدوں کی دوڑ لگاؤ، حرام راستوں سے نہیں، حلال عزت